اتش ناظرین، آج عید الفطر کے موقع پر ہم عید کی نماز پڑھنے کے لیے سے نکل چکے ہیں. یہاں سے حنکہ تک جو ہمارے ہاؤس سے تقریباً 10 منٹ کا راستہ ہے. تو یہاں سے تکبیروں کی گونج میں مارش کرتے جائیں گے ان کا مولا تک. یہاں پہ جو ابھی حنکہ موقع اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آج بھی چار نظر آئے ہیں آج بھی پہلا تو مسلم کبیر خانقاہ میں ابھی تکبیر جاری ہے اور میر وائس سید خرشید صاحب تشریف فرما رہے ہیں. ابھی تھوڑی دیر بعد عید کا نماز پڑھا جائے گا پھر اس کے بعد خطبہ بول جائے گا. تو جب تک لوگ جمع نہیں ہوں گے تکبیر دیتے رہیں گے اور جب تکبیر جب لوگ جمع ہوں گے تبھی نماز شروع کیا جائے گا. اور پورا گلشن کبیر میں سے لوگ سب سے پہلے دوسرے گھروں میں ہی ہماری باری کے لیے جاتے ہیں پھر میر وائز کو لے کے ایک جلوس کی شکل میں خانقاہ تک لاتے ہیں. پھر اس کے بعد خانقاہ میں نماز اور عید کا جو خطبہ ہے وہ دے کے پھر اختتام ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ تھے سید انصاری گلشن ٹی وی کے رپورٹر. ابھی یہاں پہ عید کی نماز ختم ہو چکی ہے. لوگ عید الفطر کی خوشیاں منا رہے ایک دوسرے سے گلے مل کے. یہاں پہ یہاں اس سائڈ پہ جو یہ دروازہ ہے مین گیٹ جہاں پہ گنپن اور گنپن خرول اور گمبا خرول کے لوگ نکلتے ہیں اور جو تفسیر سائڈ پہ ہے یہاں پہ ترانزوں بوری اور گمبا خرول کے لوگ وہاں سے نکلتے ہیں. تو یہاں پہ کافی لوگ ایک دوسرے سے گلے مل رہے ہیں. یہ منظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہاں پہ جو ابھی حنکہ مولا گلشن کبیر پہ پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ تکبیروں کی گونج میں اچھا یہاں پہ جو ہمارے جو ساتھی ہیں سارے ہم یہاں پہ گھروں میں عید مبارک عید کی مبارکباد دینے کے لیے جا رہے ہیں. تو ہم سب سے پہلے جا رہے ہیں محمد ایوب کے گھر جو ہمارے جوان دوست ہیں وہ فی الحال بیمار ہیں. تو سب سے پہلے ہم ان کے گھر جائیں گے. ابھی ہم یہاں پہ سید حمایت ہاؤس پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ سید حمایت حسین سے عید ملیں گے. لے بونگو تھالبا چازوس چازوس تھالبا چازوس بن تھالبا ہاں تھالبا جوس بن. یہاں پہ جو حسن جی ہے وہاں بیٹھا ہوا ہے
यहाँ पे हम सही तरह से हाउस पे तरतखान सजे हुए थे, तो यहाँ पे लोग चाट्स और चाय कहवा सर पी रहे हैं। यहाँ पे जो जवान थे अभी हम अखुन नूर महोत हाउस पहुँच चुके हैं, अखुन से ईद लेंगे। सदर हाउस पहुँच चुके हैं, यहाँ पे सदर हाउस हम पहुँच चुके हैं, सदर साहब के से ईद मिलने। अभी यहाँ हम मेहदी हसन हाउस की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पे सलाम अलैकुम। ले रोजा तो सुबह तूने की था, हाँ रोजा तो सुबह तूने, रोजा तो सुबह तूने, रोजा तो सुबह तूने, रोजा चाहने तुम मासूम का। अभी हम यहाँ पहुँच चुके हैं सैद अली हाउस में, यहाँ से सैद अली अभी यहाँ पे हम सैद अवल हाउस पहुँच चुके हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, ये आप सबका एक बार नाम शुक्रिया अदा करते हैं हमारे घर आके ईद मुबारक पेश किया, आप सबका शुक्रिया। अभी हम सैद अब्बास हाउस पहुंच चुके हैं, यहाँ सैद अब्बास से ईद मिलेंगे। यहाँ पे हम सैद हैदराबाद हाउस पहुंच चुके हैं, सैद हैदराबाद से ईद मिलेंगे। तमाम बरादर
يعني بالعملة هرمون وناب يعملة هذا هذه بغامبو وانا سناب نبكنتين نبكن يعملة يزين عيد الفطر مبارك موفقة بہت بہت مبارک زرت اور یاملا کی انا صاحب ماہ مبارک رمضان اتی حوالے کا اتفاق اتحادی درس منت اور ساتھ ساتھ دی فلسطینی مسلمان کو نوارینو ہمیشہ دعائی التجابت استطاعت انا گامسی دی فلسطینی مسلمان کو نوارینو وانا انتہائی خلوص کا دعا بے ضرورت دیت اور میں نے عملا خصوصاً مسلمان کا عملا اتفاق اتحادی کے دکھ سے اور نہ دن جیسے مقابلہ بھی انتہائی ضرورت دیت اب اسلامی نو کافی حد تک نا انتہائی سستی انتہائی قتم سے دوسرا اللہ وانا غیر مسلم کو نستانا تامی وانا حد پتن سب وانا دی وقت لانا نگا ملا اتفاق اتحادی کے دکھ سے ملک و قومی وانا ہری لس بھی ضرورت دیت اور گامالا یان دوبارہ مبارک باد جرد دنی عید الفطر دی مناسب موقع تا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میری طرف سے تمام فرزندان توحید کو عید الفطر کی اس بابرکت اور پر مسرت موقع پر دل کی گہرائیوں سے مبارک باد پیش کرتا ہوں اور خاص کر ان تمام احباب کا بزرگوں کا جو یہاں میرے غریب خانے میں عید مبارکبادی دینے کے لیے یہاں پہ تشریف لائے ایک بار پھر آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ تمام نوجوانوں کا یہاں پہ جو ہے عید مبارک کے لیے آپ موقع ہے بہت بہت شکریہ اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے جو ہے آزادی کے لیے اور ان کے ہونے والے ظلم پہ جو ہے ہم ان کے ساتھ ہیں اور اس کا بھی بھرپور مذمت کرتے ہیں بہت بہت شکریہ